بسم اللہ الرحمن الرحیم دعائے قنوت نماز وتر کی تیسری رکعت میں سورۃ فاتحہ اور کوئی بھی سورۃ پڑھنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر تکبیر کہہ کر یہ دعا پڑھی جاتی ہے اللہم انا نستعینك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوکل عليك ونثنی عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق اللهم إنا نستعينك الہی ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں ونستغفرك اور تجھ سے معافی مانگتے ہیں ونؤمن بك اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں ونتوکل عليك اور تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں ونثنی عليك الخير اور تیری بہت اچھی تعریف کرتے ہیں ونشکرك اور تیرا شکر ادا کرتے ہیں ولا نکفرك اور تیری ناشکری نہیں کرتے ونخلع ونترك اور الگ کرتے ہیں اور چھوڑتے ہیں ونخلع ونترك اور الگ کرتے ہیں اور چھوڑتے ہیں يفجرك اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرے اللهم إياك نعبد الہی ہم تیری عبادت کرتے ہیں وَلَكَ نُصَلِّي اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں وَنَسْجُدُ اور سجدہ کرتے ہیں وَإِلَيْكَ نَسْعَى وَنَحْفِدُ اور تیرے ہی طرف دوڑتے اور خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں وَنَخْشَى عَذَابَكَ اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقَ بے شک تیرا عذاب کافروں کو ملنے والا ہے جزاک اللہ 15 9 15 15 9 15 اللہ اکبر